السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ان آیات کا ترجمہ ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے صبر اور صلات کے ساتھ مدد مانگو. یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں ان کو مردے نہ کہو بلکہ وہ تو زندہ ہیں لیکن تم شعور نہیں رکھتے. اور ہم ضرور تمہیں کچھ خوف اور کچھ بھوک اور کچھ اموال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے ذریعے آزمائیں گے اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دے. ان لوگوں کو جن پر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم یقیناً اللہ ہی کے ہیں اور ہم یقیناً اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اور یہی لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے برکتیں ہیں اور رحمت ہے اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں.
ان آیات کی تلاوت سے اندازہ تھوڑوں کو ہو گیا ہوگا کہ آج جو مضمون میں بیان کرنے لگا ہوں وہ گزشتہ دنوں ہمارے بھائیوں اور بزرگوں کی جو شہادتیں ہوئی ہیں ان کے حوالے سے ہے۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے صبر، دعا، شہداء کا مقام، ابتلاؤں کی وجہ، اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے کی طرف توجہ اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام پانے والوں کا ذکر ہے۔ اور یہ باتیں ہی ہیں جو ایک مومن کے حقیقی مومن ہونے کی نشاندہی کرتی ہیں۔ ان آیات میں سے جو پہلی آیت میں نے تلاوت کی ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایمان لانے والوں کی نشانی یہ ہے کہ مشکلات کے وقت وہ گھبراتے نہیں بلکہ ہر مشکل ان کی توجہ خدا تعالیٰ کی طرف پھیرتی ہے، اور خدا تعالیٰ ہی کی طرف توجہ پھرنی چاہیے ایک مومن کی، اور فوری رد عمل کسی تکلیف پر ایک مومن کا یہ ہونا چاہیے کہ وہ استعینوا بصبر والصلاۃ کا مظاہرہ کرے، یعنی صبر اور دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد مانگے۔ بس مومنوں کو اللہ تعالیٰ نے ہوشیار کیا ہے کہ تمہیں مشکلات آئیں گی، تکلیفیں پہنچیں گی، لیکن تمہارے ایمان کی پختگی کا اظہار ایسی صورت میں یہی ہے کہ ایک تو صبر سے ان کو برداشت کرنا ہے، کسی بے چینی اور گھبراہٹ کا اظہار نہیں کرنا، اللہ تعالیٰ سے کسی قسم کا شکوہ نہیں کرنا، دوسرے ان کے دور کرنے کے لیے انسانوں کے آگے نہیں جھکنا بلکہ صرف اور صرف خدا تعالیٰ کے آگے جھکنا ہے، اسی سے دعا مانگنی ہے، اپنے ایمان میں استقامت اور ثبات قدم کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہوئے اس کام پر استقلال سے قائم رہنا ہے جو خدا تعالیٰ نے مومنوں کے سپرد کیا ہے، اور وہ کام ہے خدا تعالیٰ کی توحید کو دنیا میں قائم کرنا، وہ کام ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو دنیا میں پھیلانا، وہ کام ہے زمانے کے امام کی جماعت میں شامل کر کے دنیا کو حقیقی اسلام سے روشناس کروانا۔ اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ تمہیں جان اور مال کے قربان کرنے کے امتحانوں سے گزرنا پڑے اور روحانی اذیتوں کا بھی سامنا کرنا پڑے۔ روحانی اذیتیں کیا ہیں؟ ہمیں کلمہ کہنے پر پابندی لگائی جاتی ہے، نمازیں پڑھنے پر پابندی لگائی جاتی ہے، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو برے ناموں سے پکارا جاتا ہے، یہ علاوہ دوسری اذیتوں کے جو جسمانی اور مالی اذیتیں ہیں، یہ روحانی اذیتیں بھی ہیں۔ تو ان سب اذیتوں سے گزرنا پڑے گا اس کام کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس طرح توجہ دلانے اور ذہنی طور پر مومن کو ان تکلیفوں اور اذیتوں کے لیے تیار کرنے کے بعد فرمایا کہ اگر تم صبر، حوصلے اور دعاؤں کے ساتھ ان امتحانوں سے گزرنے کی کوشش کرو گے تو اللہ تعالیٰ پھر ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گا، تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گا، بلکہ وہ ایسے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور انجام کار فتح ان صبر کرنے والوں کی ہی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ
جان کی قربانی کرنے والوں کے مقام کے بارے میں فرماتا ہے کہ دین کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ خدا تعالیٰ کے نزدیک ایک بہت بڑا مقام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دشمن تو تمہیں اس لیے قتل کرتا ہے کہ زندگی کا خاتمہ کر کے تمہاری جان لے کر عددی لحاظ سے بھی تمہیں کم اور کمزور کر دے. لیکن یاد رکھو کہ جب اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے تو وہ خدا جو کائنات کا مالک ہے, ایک شخص یا چند اشخاص کا قتل جو ہے جو خدا کے دین کے لیے ہو, جماعتوں کو مردہ نہیں کرتا بلکہ اللہ تعالیٰ جو دونوں جہان کا مالک ہے, یہاں اگر ایک انسان مرتا ہے تو دوسرے جہان میں جب زندگی پاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرتا ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ ایک قتل جو ہے اس سے جماعتیں مردہ نہیں ہو جایا کرتی بلکہ ایک شخص کی موت کئی اور مومنوں کی زندگی کے سمان کر جاتی ہے. ایک شہادت مومنوں کو خوفزدہ نہیں کرتی بلکہ ان میں وہ جوش ایمانی بھر دیتی ہے کہ ایمانی لحاظ سے کئی کمزوروں کو سستیوں سے نکال کر باہر لے آتی ہے. ایمان میں وہ زندگی کی حرارت پیدا کر دیتی ہے کہ خوفزدہ ہونے کے بجائے کئی اور سینہ تان کر دشمن کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ اے نادانوں, تم سمجھتے ہو کہ ایک شخص کو مار کر تم نے ہمیں کمزور کر دیا, تو سنو اس ایک شخص کی موت نے ہم میں وہ روح پھونک دی ہے جس نے ہمیں وہ زندگی عطا کی ہے, ہمیں اپنی قربانیوں کے قائم کرنے کا وہ فہم عطا کیا ہے جس سے ہم ایک نئے جوش اور جذبے سے دین کی خاطر ہر قربانی کے لیے تیار ہو گئے ہیں. گزشتہ دنوں جب ڈاکٹر عبد المنان صدیقی صاحب کو شہید کیا گیا تو میں نے یہ بھی نظارہ دیکھا, زبانی بھی اور تحریری طور پر بھی میرے سامنے اظہار کیا گیا کہ اگر فلاں جگہ جہاں ہم رہتے ہیں خون کی ضرورت ہے یا کسی بھی جگہ خطرناک جگہ پر جہاں کسی احمدی کے خون کی قربانی کی ضرورت ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے کہ ہم اپنا خون پیش کریں. بس یہ قربانی کا جذبہ اس لیے ابھر کر سامنے آیا ہے کہ دشمن کو بتائیں کہ اللہ کے آگے جھکنے والوں اور ہر حال میں اس کی رضا پر راضی رہنے والوں کو موتوں کا خوف متاثر نہیں کر سکتا, کیونکہ ایسے مرنے والوں کے لیے تو خدا تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ مردہ نہیں بلکہ دائمی زندگی پانے والے ہیں. بس ایک تو خدا تعالیٰ کی راہ میں شہید ہونے والا اپنے پیچھے رہنے والوں کے لیے مومنوں کے لیے ان کے ایمان میں اضافے کا باعث بن کر ان کو زندہ کر دیتا ہے جو اس کے درجات میں بلندی کی بھی دعا کرتے ہیں, اور جو دائمی زندگی ہے اس میں اس کے درجات بلند ہوتے چلے جاتے ہیں, اور یہی ایک مومن کی زندگی کا مقصد ہے کہ اس دنیا میں وہ کام کرے جس سے اخروی زندگی میں فیض پائے. اور پھر اللہ تعالیٰ کا واضح طور پر یہ اعلان بھی ہے
کہ اللہ کی راہ میں مرنے والا مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے، کیونکہ وہ فوری طور پر وہ مقام پا لیتا ہے جس سے اسے خدا تعالیٰ کا قرب حاصل ہو جاتا ہے۔ ہر انسان نے ایک نہ ایک دن مرنا ہے، لیکن وہ درجہ جو اعلیٰ حیات کا درجہ ہے ایک دم میں ہی نہیں مل جائے گا ہر ایک کو۔ ہر شخص جو مرنے والا ہے ایک درمیانی حالت میں اس کو رہنا پڑتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے شہید کے بارے میں فرمایا کہ اسے فوری طور پر اعلیٰ حیات مل جاتی ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شہید کی 6 خصوصیات ہیں۔ نمبر 1 کہ اسے خون کا پہلا قطرہ گرنے کے وقت ہی بخش دیا جائے گا۔ دوسرے، وہ جنت میں اپنے ٹھکانے کو دیکھ لے گا۔ تیسرے، اسے قبر کے عذاب سے پناہ دی جائے گی۔ چوتھے، وہ بڑی گھبراہٹ سے امن میں رہے گا۔ پانچویں، اس کے سر پر ایک ایسا وقار کا تاج رکھا جائے گا جس کا ایک یاقوت دنیا و مافیہ سے بہتر ہوگا۔ نمبر 6، اور اسے اپنے 70 اقارب کی شفاعت کا حق دیا جائے گا۔ بس یہ مقام ہے شہید کا۔ احیاء جو حی کی جمع ہے، اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جس کی زندگی کا عمل ضائع نہیں جاتا۔ بس شہید کا قتل اس اعلیٰ حیات کو فوری پا لیتا ہے، جیسا کہ حدیث سے بھی ظاہر ہے، جس کے پانے کے لیے ہر مرنے والا ایک درمیانی عرصے سے گزرتے ہوئے پہنچتا ہے، اور ہر ایک کی روحانی حالت کے لحاظ سے وہ عرصہ ہے، کوئی اسے جلد حاصل کر لیتا ہے، کوئی دیر سے حاصل کرتا ہے۔ احیاء کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ جس کا بدلہ لیا جائے۔ بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دشمن کو کہ تم نے تو ایک زندگی ختم کر کے یہ سمجھ لیا کہ ہم نے بڑا ثواب کما لیا اور ہم نے کمزور کر دیا جماعت کو، لیکن یاد رکھو کہ مرنے والے نے تو شہادت کا رتبہ حاصل کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب تو پا ہی لیا ہے، لیکن اس کی شہادت جو ہے وہ بھی بغیر بدلے کے نہیں جائے گی۔ بس غور سے سن لو کہ خون شہیدان ملت کا اے کم نظر رائے گاں کب گیا تھا کہ اب جائے گا۔ آج بھی ہر شہید کے خون کے ایک ایک قطرے کا خدا تعالیٰ خود انتقام لے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولاک اللہ تشروں، یہ دنیا والے نہیں سمجھ سکتے ان باتوں کو، تمہاری عقل تو ایسی ماری گئی ہے کہ باوجود اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنے کے، باوجود اپنے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے کے، ایسی حرکتیں کر کے تم اللہ تعالیٰ کی ناراضگی مول لے رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک جگہ کہ وَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ اور جو شخص کسی مومن کو دانستہ قتل کر دے تو اس کی سزا جہنم ہوگی، وہ اس میں دیر تک رہتا چلا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اسے ناراض ہوگا اور اسے اپنے سے دور کر دے گا اور اس کے لیے بڑا عذاب تیار کر دے گا۔ اور مومن کی تعریف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرما دی۔ ایک روایت میں آتا ہے اسامہ بن زید اور ایک انصاری نے ایک موقع پر ایک کافر کا تعاقب کیا، جب اس کو پکڑ کر مغلوب کر لیا تو اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ اسامہ کہتے ہیں کہ میرے انصاری دوست نے تو اس کو کچھ نہیں کہا، وہ رک گیا اس پر ہاتھ اٹھانے سے،
لیکن میں نے اسے قتل کر دیا. واپسی پر جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر ہوا تو آپ نے فرمایا, اے اسامہ, کلمہ توحید پڑھ لینے کے بعد بھی تو نے اسے قتل کر دیا, کیا تو نے اس کے لا الہ الا اللہ کہنے, لا الہ کہنے کے بعد بھی قتل کر دیا؟ اور بار بار آپ نے یہ الفاظ دہرائے. اس پر میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ, اس نے تلوار کے خوف سے کلمہ پڑھا تھا. تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تو نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا کہ اس نے دل سے کہا ہے یا تلوار کے خوف سے کہا ہے؟ اس پر میں نے خواہش کی کہ آج سے پہلے میں مسلمان نہ ہوا ہوتا. پھر ایک روایت میں ابھی مالک اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا جس نے یہ اقرار کیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور انکار کیا ان کا جن کی اللہ کے سوا عبادت کی جاتی ہے, تو اس کے جان و مال قابل احترام ہو جاتے ہیں, باقی اس کا حساب اللہ کے ذمہ ہے. اب یہ جو نام نہاد علماء ہیں مسلمانوں کو غلط رنگ میں ورغلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ایک حصے پر تو احمدی ایمان لاتے ہیں, لا الہ الا اللہ تو کہتے ہیں لیکن محمد رسول اللہ پر ایمان نہیں لاتے, دوسرے حصے کی نفی کرتے ہیں, اس لیے یہ واجب القتل ہو گئے. کیا ان لوگوں نے ہمارے دل میں بیٹھ کر دیکھا ہے یا دل چیر کر دیکھا ہے کہ ہمارے دل میں کیا ہے؟ جو فہم و ادراک خاتم النبیین کا اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں عطا فرمایا ہے, ان مولویوں کو تو اس کا کروڑواں حصہ بھی ادراک نہیں ہے. اور کہتے ہیں ہمیں یہ ہے کہ ہم ختم نبوت کے قائل نہیں ہیں اور اس لیے واجب القتل ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں جس مقام میں ختم نبوت سے آشنا کروایا ہے وہ یہ ہے. آپ فرماتے ہیں کہ حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی کس قدر شان بزرگ ہے, اور اس آفتاب صداقت کی کیسی اعلیٰ درجہ پر روشن تاثیریں ہیں جس کا اتباع کسی کو مومن کامل بناتا ہے, کسی کو عارف کے درجے تک پہنچاتا ہے, کسی کو آیت اللہ اور حجت اللہ کا مرتبہ عنایت فرماتا ہے, اور محمد الہیہ کا مورد ٹھہراتا ہے. پھر آپ فرماتے ہیں وہ انسان جو سب سے زیادہ کامل اور انسان کامل تھا اور کامل نبی تھا اور کامل برکتوں کے ساتھ آیا, جس سے روحانی باس اور حشر کی وجہ سے دنیا کی پہلی قیامت ظاہر ہوئی اور ایک عالم کا عالم مرا ہوا اس کے آنے سے زندہ ہو گیا, وہ مبارک نبی حضرت خاتم الانبیاء, امام الاصفیاء, ختم المرسلین, فخر النبیین, جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اے ہمارے خدا, اس پیارے نبی پر وہ رحمت اور درود بھیج جو ابتدائے دنیا سے تو نے کسی پر نہ بھیجا ہو. پھر آپ نے فرمایا اس کی پیروی آن وسلم کے بارے میں کہ اس کی پیروی اور محبت سے ہم روح القدس اور خدا کے مکالمے اور آسمانی نشانوں سے انعام پاتے ہیں. بس یہ ہے مقام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور یہ فتنہ پرداز اور بدتینت نام نہاد علماء جو ہیں آج کل کے, کہ یہ کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو احمدی آخری نبی نہیں مانتے, اس لیے دائرہ اسلام سے خارج ہیں اور واجب القتل ہیں اور میڈیا پہ اس کا پرچار کیا جا رہا ہے. وہ کام یہ کر رہے ہیں جس کی نہ خدا ان کو اجازت دیتا ہے اور نہ خدا کا رسول ان کو اجازت دیتا ہے, اور ان کے نام پر یہ ظلم یہ ہے کہ ان کے نام پر یہ ظلم کیا جا رہا ہے. بس ہمیں تو اس رسول کی پیروی نے
نشانوں سے انعام یافتہ کیا ہوا ہے. اب بھی اپنی فتنہ پردادیوں اور احمدیوں پر ظلم سے باز آ جاؤ, ورنہ یاد رکھو کہ املی لہم من نقیدی متین کا نشان جیسے کل ظاہر ہوا تھا وہ آج بھی ظاہر ہو سکتا ہے اور ہوگا. بس اللہ تعالیٰ کی ڈھیل کو اپنی فتح نہ سمجھو. ہاں ہم کیونکہ ایمان میں پختہ ہیں, زمانے کے امام کو مان چکے ہیں جسے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کے غلام کی حیثیت سے نبی کا مقام دے کر بھیجا ہے. اس لیے خدا تعالیٰ کا فیصلہ آنے تک صبر اور حوصلے سے تمہارے ظلموں کو برداشت کر رہے ہیں کہ یہی اس زمانے کے امام نے ہمیں تعلیم دی ہے اور ہم سے توقع رکھی ہے, اور یہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمایا ہے کہ خوف اور بھوک اور جان و مال کے نقصان سے تمہیں آزمایا جائے گا, اور جب تم اس آزمائش سے سرخرو ہو کر نکلو گے تو تمہیں مبارک ہو کہ تم بشر صابرین کے گروہ میں داخل ہو گئے, ان صبر کرنے والوں میں شامل ہو گئے جن کو اللہ تعالیٰ بشارت دیتا ہے. بس جب اللہ تعالیٰ کی بشارتیں ہمارے ساتھ ہیں تو ہمیں دنیاوی نقصانات یا جانی نقصانات کیا دکھ پہنچا سکتے ہیں. یہ جہاں تکلیفیں جو ہیں یہ جہاں ہماری روحانی ترقی کا باعث ہیں وہاں جماعتی ترقی کا بھی باعث ہے. بس ہم احمدیوں کو بھی ان مصائب اور تکلیفوں سے گھبرانا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے ایمان پر مضبوطی سے قائم رہو, اور جب بھی مشکلات اور مصائب آئیں تو تمہارے منہ سے انتہائی صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے صرف یہ الفاظ نکلیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ ہم یقیناً اللہ ہی کے ہیں اور ہم یقیناً اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اور جب ہم یہ کہیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں اور برکتوں کو سمیٹنے والے ہوں گے, ہمیشہ ہدایت پر قائم رہیں گے, ایمانوں میں مضبوطی پیدا کرتے رہیں گے, اور آخری فتوحات کے نظارے دیکھنے والے ہوں گے انشاءاللہ. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے انعامات انہی کو ملتے ہیں جو استقامت دکھاتے ہیں. بس ہمارا صبر اور استقامت ہے جو فتحنا لکا فتح مبینہ کی بشارت لے کر آئے گا. ہماری مخالفت اگر ہوتی ہے تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ کو ماننے کی وجہ سے, ہمیں دکھ دیے جاتے ہیں تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کی وجہ سے, ہمارے مالوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کی وجہ سے, ہمارے پیاروں کو شہید کیا جاتا ہے تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کی وجہ سے. بس اگر ہم استقامت دکھائیں گے, ابتلاؤں سے کامیاب ہو کر گزر جائیں گے, تو اللہ تعالیٰ کے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے اس وعدے کے بھی حقدار ٹھہریں گے جو الہام اللہ تعالیٰ نے آپ کو فرمایا کئی دفعہ کہ انا فتحنا لکا فتحا مبینا, کہ میں ایک عظیم فتح تجھے عطا کروں گا جو کھلی کھلی فتح ہوگی. بس قوموں کی زندگی میں ابتلاء اور امتحان اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو دکھانے کے لیے آتے ہیں, نشانات ظاہر کرنے کے لیے آتے ہیں. بس صبر اور دعا سے اس کی مدد مانگتے چلے جائیں. یہ شہادتیں جو ہوئی ہیں اور جس اذیت کے دور سے بعض جگہ جماعت گزر رہی ہے, اس کے پیچھے بھی فتح نہ لکا فتح مبینہ
کی آوازیں آ رہی ہیں. خدا دشمن کو کبھی خوش نہیں ہونے دے گا. ان کی خوشیاں عارضی خوشیاں ہیں. ہر شہادت جو کسی بھی احمدی کی ہوئی ہے پھول پھل لاتی رہی ہے, اور اب بھی انشاءاللہ تعالی پھول پھل لائے گی. دشمن کی پکڑ کے نظارے ہم نے پہلے بھی دیکھے ہیں, اور آج بھی اللہ تعالیٰ کا یہ کلام ہمیں تسلی دلاتا ہے کہ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَمَا كَانَ لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقٍ. بس اللہ نے ان کو بھی ان کے گناہوں کے سبب پکڑ لیا, اور انہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ تھا. بس جو ماضی میں جب اللہ تعالیٰ پکڑتا رہا ہے, آج بھی وہی خدا ہے, وہی زندہ خدا ہے جو ہمارا خدا ہے, جو ان کو ان کا عبرتناک انجام دکھائے گا. بس اللہ ہمارا پیارا خدا سچے وعدوں والا ہے. وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے کیے گئے وعدے یقیناً پورے کرے گا, جیسا کہ ہم پورے ہوتے دیکھتے آئے ہیں. اللہ تعالی مومنوں کی تسلی کے لیے فرماتا ہے اور مختلف وقتوں میں نظارے دکھاتا رہتا ہے, ایک ہی بات کئی کئی دفعہ دکھاتا ہے, اور انشاءاللہ آئندہ بھی دکھاتا رہے گا. بس ہمارا کام یہ ہے کہ ایمان پر مضبوطی سے قائم رہیں, اپنے ان بھائیوں کی خوبیوں کو کبھی مرنے نہ دیں جنہوں نے جماعت سے وفا کے اعلیٰ نمونے دکھاتے ہوئے اپنی جانیں خدا تعالیٰ کی راہ میں قربان کر دیں. ان شہداء کا بھی اب میں مختصر ذکر کروں گا. پہلے شہید ہمارے بہت ہی پیارے بھائی ڈاکٹر عبد المنان صدیقی ہیں. ان کی شہادت 27 مئی کے بعد پہلی شہادت ہے, یعنی اس عظیم شہید نے بھی اپنی جان خدا تعالیٰ کی راہ میں دے کر یہ ثابت کر دیا کہ خلافت احمدیہ کی دوسری صدی میں بھی ہمارے ایمانوں میں وہی پختگی ہے. جماعت کی خاطر ہم اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے کے لیے اسی طرح تیار ہیں جس طرح گزشتہ 100 سال میں کے عرصے میں یا اس سے زائد عرصے میں جماعت قربانی دیتی چلی آئی ہے. یہ شہید جن کی عمر صرف 46 سال تھی, اپنی جوانی کی شہادت سے یقیناً نوجوانوں میں بھی ایک روح پھونک گئے ہیں, اور یہ سبق اپنے پیچھے چھوڑ گئے ہیں نوجوانوں کے لیے بھی کہ دیکھنا جان جائے تو چلی جائے, لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے بیعت پر حرف نہ آنے دینا. خلافت احمدیہ کے لیے ہر قربانی کے لیے تیار رہنا. ڈاکٹر عبد المنان صدیقی صاحب بڑی پیاری طبیعت کے مالک تھے, اخلاص و وفا میں بہت بڑے ہوئے تھے. میرا ذاتی طور پر پہلے بھی ان سے تعلق تھا سندھ کے سفروں میں, اور پھر ناظر اعلیٰ کی حیثیت سے بھی پرانا تعلق تھا. بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ اس خاندان سے ہی ہمارا پرانا تعلق تھا. ان کے والد صاحب بھی جب ربا آتے تھے تو ہمارے والد صاحب کے پاس ضرور آتے, اور ہمارے گھر میں پھر لمبی مجلسیں لگا کرتی تھیں, خاص طور پہ شورا کے بعد جہاں جماعتی معاملات ڈسکس ہوتے رہتے تھے بڑی دیر تک. ان کے والد کا نام ڈاکٹر عبد الرحمٰن صدیقی تھا. ان کا بھی جیسا کہ میں نے کہا جماعت سے گہرا تعلق تھا, خلافت سے وفا کا بڑا گہرا تعلق تھا. اس کی ایک جھلک میں بتا دیتا ہوں ڈاکٹر منان صدیقی کے والد کی. وہ بھی تقریباً 40 سال تک امیر ضلع میرپور خاص اور ڈویژنل امیر حیدرآباد رہے. پاکستان جب تقسیم بنا ہے اس کے بعد ہجرت کر کے جب آپ پاکستان آئے عبد الرحمٰن صدیقی صاحب, تو حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر
اپنے مستقبل کے بارے میں رہنمائی کی درخواست کی. اس پر حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ میر پور خاص سندھ چلے جائیں اور وہیں سیٹ ہو جائیں, وہاں ہماری اسٹیٹس بھی ہیں, ان کو آپ کی مدد حاصل رہے گی اور آپ کو ان کا تعاون حاصل رہے گا. چنانچہ وہ بغیر کسی چون چرا کے وہاں چلے گئے, جا کر آباد ہو گئے اور بڑے اخلاص سے جماعت کی وہاں خدمت کرتے رہے. یہ ڈاکٹر عبدالمنان صدیقی صاحب جو شہید ہوئے ہیں, یہ ڈاکٹر عبدالرحمٰن صدیقی صاحب کی اکلوتی اولاد تھے اور شادی 11 سال بعد پیدا ہوئے تھے. سندھ میڈیکل کالج سے انہوں نے ایم بی بی ایس کیا, پھر 1988 میں امریکہ چلے گئے, وہاں سے الٹرا ساؤنڈ کی ٹریننگ لی, پھر انٹرنل میڈیسن میں پوسٹ گریجویشن کیا فلاڈیلفیا کی یونیورسٹی سے, اور امریکن بورڈ آف انٹرنل میڈیسن کا سرٹیفکیٹ حاصل کیا. پھر تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہاں ہی ملازمت کا پروگرام بنایا انہوں نے, ڈاکٹر منان صدیقی صاحب نے. لیکن آپ کے والد نے, ان کو جب پتہ لگا کہ میرا بیٹا وہیں رہنے کا پروگرام بنایا ہے, تو انہوں نے انہیں لکھا کہ آپ کو اس علاقے کی خدمت کے لیے میڈیکل کی تعلیم دلوائی ہے میں نے, جہاں مجھے مسلم مؤود نے فرمایا تھا کہ یہاں جا کے بیٹھ جاؤ اور لوگوں کی خدمت کرو. ان غریب لوگوں کی خدمت کے لیے میں نے تمہیں میڈیکل کروایا اور امریکہ بھیج کے بھی پڑھوایا ہے, اور تم نے بھی یہاں ہی خدمت کرنی ہے, اور یہی میری خواہش ہے تاکہ یہ سلسلہ جاری رہے. تو اپنے والد صاحب کی اس خواہش کو فوراً انہوں نے پورا کیا اور امریکہ سے فوراً چھوڑ کے تو میرپور خاص تشریف لے آئے اور یہاں خدمت کا سلسلہ شروع کیا. ڈاکٹر منان صدیقی صاحب کے نانا ڈاکٹر حشمت اللہ خان صاحب تھے, جو مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی تھے. آپ کی والدہ بھی حیات ہیں, ڈاکٹر منان صدیقی کی سلیمہ بیگم کا نام ہے, بڑی نیک تجدد گزار, دعائیں کرنے والی, بڑی شفیق مہربان خاتون ہیں, غریبوں کا خیال رکھنے والی. 37 سال انہوں نے بھی صدر لجنہ میرپور خاص کے طور پر خدمات انجام دی اور بڑی تربیت میں, اس لجنہ کی تربیت میں بڑا کردار ہے ان کا بھی. بڑھاپے اور بیماری کے باوجود بھی بڑے حوصلے سے انہوں نے اپنے بیٹے کی شہادت کی خبر سنی اور اسے رخصت کیا. یہ بڑا بہت بڑا صدمہ ہے اس بوڑھی والدہ کے لیے. ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں بعد میں بھی برداشت اور حوصلہ اور صبر دے. ڈاکٹر منان صدیقی صاحب کو مختلف شعبہ جات میں جماعت خدمت کی توفیق ملی. 95 سے وفات تک 13 سال آپ نے بطور امیر میرپور خاص کے فرائض سر انجام دیے. اس کے علاوہ سیکٹری مورامہ اس سے پہلے بھی رہے, میرپور خاص کی جماعت کے قائد علاقہ خدام الحمدیہ میں رہتے رہے, نگران صوبہ سندھ تھے مجلس خدام الحمدیہ کے, اور 98 میں ان کے والد کی وفات ہوئی تو پھر انہوں نے ہسپتال بھی سنبھالا. چھوٹا ایک کلینک تھا, اسے مکمل ایک ہسپتال بنا دیا اس کو, جس میں ہر چیز سہولتیں موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب ترپارکر کے علاقے میں, نگر پارکر میں, بہت دور دراز علاقہ ہے ہندوؤں کا اور غریبوں کا, ہر ماہ ذاتی طور پر میڈیکل کیمپ لگاتے اور خود تشریف لے جاتے تھے مریضوں اور نداروں اور ضرورت مندوں کو طبی امداد پہنچانے کے لیے. ہزاروں مریض اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کے ہاتھ سے شفایاب ہوئے, اور ان کی وفات پر, شہادت پر غریب امیر سب رو رہے تھے. بہت دور دور سے لوگ آئے ان کی دیکھنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے مسیح موعود کے اس غلام کو دست مسیحائی اور شفا عطا فرمایا ہوا تھا, جسے وہ غریبوں کی خدمت کرتے تھے اور ان کو
اللہ تعالیٰ نے شفا کا ذریعہ بنایا تھا. میرپور خاص کے علاوہ بھی صوبہ سندھ میں پورے میں ان کی شہرت اور نیک نامی تھی. جوانی میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑا نیک نام حاصل کر لیا تھا. احمدیوں اور غیر احمدیوں میں یکساں مقبول تھے, بڑے ہر دل عزیز تھے. دعوت اللہ اور تبلیغ کا بڑا شوق تھا اور مختلف وفود کو مرکز میں بھی لے کر آتے تھے اور اپنی نگرانی میں بھی بھجواتے رہتے تھے. ہر دفعہ جب کوئی دعوت اللہ کا پروگرام ہوتا رہا, گزشتہ 5 سال میں ہمیشہ میں نے دیکھا, دعا کے لیے جانے سے پہلے لکھتے تھے تو کامیابی ہو اور اللہ تعالیٰ کامیابی فرماتا تھا. دشمن کی ان کی دشمنی کی ایک بڑی وجہ یہ دعوت اللہ بھی تھی, کیونکہ وڈیروں کو سندھ کے ذمہ داروں کو بے دھڑک تبلیغ کرتے تھے, غریبوں کو ہر جگہ ہر ماحول میں تبلیغ کے ماحول پیدا کر دیا کرتے تھے. تو دشمن نے تو اپنے طور پر اپنی طرف سے ان کو شہید کر کے تبلیغ کے ایک وسیلے کو ختم کرنا چاہا ہے, لیکن نادان یہ نہیں جانتے کہ ڈاکٹر عبد المنان اللہ کی راہ میں قربان ہو کر اپنے جیسے کئی اور منان پیدا کر جائے گا انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب کی شادی اپنے ماموزاد امتو شافی صاحبہ سے ہوئی جو امریکہ میں امریکن نیشنل ہیں, اور دو بچے ہیں ان کے, ایک بڑی بیٹی 18 سال کی ہے, اس نے بھی ایف ایس سی کی ہے, اور ایک بیٹا ہے 13 سال کا, اور ان کی اہلیہ بھی لجنہ کی صدر ہیں میرپور خاص کی. وقف عید کا جو ہسپتال ہے المٹھی میں نگر پارکر کے علاقے میں, سر پارکر کے علاقے میں, اس میں بھی آپ کی بڑی نمایاں خدمات ہیں اور فری میڈیکل کیمپس جیسا متعلق لگاتے رہے ہیں. انسانیت خدمت کے لیے قائم کی گئی انور سوسائٹی کے بھی صدر تھے آپ, صدر انجمن کی منصوبہ بندی کمیٹی کے ممبر تھے, مجلس تحریک جدید کے رکن کا بھی اعزاز حاصل تھا. جیسا کہ میں نے کہا میرا ان سے ایک پرانا تعلق تھا, اور ان کے والد کا بھی ہمارے والد سے تعلق تھا, حضرت ڈاکٹر حشمت اللہ صاحب جو خلیفۃ المسجد ثانی کے معالج تھے, اور ان کے نانا, ان سے بھی ہمارا خلیفۃ المسجد ثانی کے کثرت خلافت میں رہتے تھے ڈاکٹر صاحب, تو ان کے پاس آنا جانا تھا, ان سے بھی ایک تعلق تھا. تو ایک خاندانی تعلق تھا اس سارے خاندان سے. ڈاکٹر منان صاحب ان انسانوں میں سے تھے جن کے چہرے پر کبھی گھبراہٹ کے اثار نہیں آتے تھے, جیسے مرضی حالات ہو جائیں. میرپور خاص ضلع جو ہے گزشتہ کئی سال سے مولویوں کا ٹارگٹ رہا ہے, بلکہ پورا سندھ ہی رہا ہے لیکن زیادہ تر اس علاقے میں, تو بڑے عمدہ طریق پر انہوں نے جماعت کو بھی اپنے ضلع کی جماعت کو سنبھالا, بلکہ ساتھ کے ضلعوں کی بھی مدد کرتے تھے اپنے تعلقات کو استعمال میں لا کر. لیکن کبھی انہوں نے اپنے جو تعلقات تھے ان کو اپنی ذات کے لیے مفاد کے لیے استعمال نہیں کیا. اس طرح استعمال کرتے تھے جماعت کے مفاد کے لیے استعمال کرتے تھے, پھر دن ہو یا رات جب کسی نے مدد کے لیے پکارا مسکراتے ہوئے اس کی مدد کی. ہمیشہ ایک ان کا یہ بڑی اچھی لگتی تھی بات, ہمیشہ ان کے چہرے پر مسکراہٹ رہتی تھی, اور یہ میں نے نہیں کہا, کئی ہر غریب امیر نے اسی بات کا اظہار کیا ہے. عاجزی انتہا کی حد تک تھی, کوئی زوم نہیں تھا کہ میں امریکہ سے پڑا ہوا ہوں, ہسپتال کا مالک ہوں, ضلع کا امیر ہوں, مرکزی کمیٹیوں کا ممبر ہوں, تو کسی بھی قسم کا کبھی فخر نہیں تھا. عموماً عمراء جو ہیں دعوت اللہ اور میڈیکل کیمپ میں خود نہیں جاتے,
لیکن ڈاکٹر صاحب مرحوم جیسا کہ میں نے بتایا کہ ہر موقع پر اگر کوئی اور کوئی جماعتی مصروفیت نہیں ہوتی تھی تو خود جایا کرتے تھے. کسی نے تبصرہ ان کے بارے میں بڑا اچھا کیا ہے میرے پاس, وہیں سے سندھ سے آئے ہوئے ایک ہمارے ایم دی نے, کہ وہ سندھ میں دائین اللہ کے امیر تھے, غریبوں کی مدد سے مدد اس حد تک کرتے تھے کہ نہ صرف علاج ان کا مفت کرتے تھے بلکہ اپنے پاس سے بھی کچھ دے دیا کرتے تھے. ان کی وفات پر جہاں عمرا اور وڈیرے جو ہیں ذمہ دار وہ افسوس کے لیے آئے, وہاں غریب مرد عورتیں بھی عجیب جذباتی کیفیت میں مبتلا ڈاکٹر صاحب کا ذکر کرتے رہے. خلافت سے وفا اور اخلاص کا تعلق بے انتہا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ سرتاپا خلافت کے جان نثار اور فدائی تھے اور میرے بہترین ساتھیوں میں سے تھے. ان پر مجھے اتنا اعتماد تھا کہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ان کو کوئی کام کہوں, کوئی رپورٹ کے لیے بھیجوں اور اس میں کسی بھی طرح کی بے انصافی ہوگی یا تقوی کے بغیر کوئی بات کر جائیں گے. انتہائی متقی انسان تھے. باوجود اس کے کہ انہیں بڑے عرصے سے دھمکیاں مل رہی تھیں, بغیر کسی خوف کے اپنے کام میں مگن رہے. اور کسی نے توجہ دلائی بھی, بلکہ مجھے کسی نے بتایا چند دن پہلے کسی نے ان کو عزیز نے توجہ دلائی تھی کہ خیال کیا کریں, تو ہنس کر ٹال دیا کہ دیکھا جائے گا, جو ہونا ہے وہ ہو جائے گا. جماعت کے ایک بہترین کارکن تھے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند سے بلند تر کرتا چلا جائے. شہید ہو کر وہ درجہ تو پا گئے ہیں, اب ان کے درجات اللہ تعالیٰ بڑھاتا چلا جائے. ان کی اہلیہ کو بھی صبر اور حوصلہ عطا فرمائے. انہوں نے بھی بڑے حوصلے سے اپنے خاوند کی شہادت کی خبر کو سنا اور بہترین صبر کا نمونہ دکھایا. اپنی ساس جو ان کی پھپھی بھی ہیں جیسا کہ میں نے بتایا, انہیں بھی سنبھالا اور اپنے بچوں کو بھی سنبھالا. امریکہ میں پلنے بڑھنے کے باوجود اپنے خاوند کے ساتھ کامل وفا سے ساتھ دیا اور جماعتی کاموں میں کبھی روک نہیں بنتی رہی بلکہ خدمت کرتی رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی لمبی زندگی کے ساتھ بچوں کی خوشیاں دکھائے. ڈاکٹر صاحب کی وفات میں مختلف لوگوں نے بھی اظہار خیال کیا, جو غیر اس جماعت ان کی چند نمونے پیش کرتا ہوں. پہلے تو ایک بیان دیا ایم کیو ایم کے لیڈر الطاف حسین صاحب, یہیں رہتے ہیں لندن میں. انہوں نے کہا کہ طب کے مقدس پیشے سے وابستہ ڈاکٹر عبد المنان صدیقی صاحب کا قتل میر پور خاص کے شہریوں کو بہت بڑا نقصان ہے. انہوں نے کہا کہ صفاق قاتلوں نے ہزاروں مریضوں کو بلا امتیاز رنگ و نسل, زبان, مذہب اور عقیدہ, علاج اور معالجے کی سہولیات فراہم کرنے والے ڈاکٹر عبد المنان صدیقی صاحب کو قتل کر کے ثابت کر دیا ہے کہ یہ عناصر مسلمان تو کجا انسان کہلانے کے بھی مستحق نہیں ہیں. انہوں نے ڈاکٹر عبد المنان صدیقی صاحب کے وحشیانہ قتل کی سخت ترین الفاظ مذمت کرتے ہوئے کہا کہ قتل کی واردات سندھ میں مذہبی انتہا پسندی اور طالبانائزیشن کے سازشوں کا تسلسل ہے, جو عناصر مذہب, عقیدہ اور فقہ سے اختلاف کی بنیاد پر بے گناہ شہریوں کو قتل کر رہے ہیں وہ انسانیت کے کھلے دشمن ہیں. پھر پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن میر پور خاص کے صدر نے بیان دیا کہ ڈاکٹر منان کا قتل انسانیت کا قتل ہے. لیکن یہ جو آج کل نام نہاد علماء ہیں جو اپنے آپ کو قرآن کریم کا عالم سمجھتے ہیں, ان لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی کہ خدا تعالیٰ نے تو قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ بلا وجہ کسی کے قتل, یعنی ایسے شخص کا قتل جس نے نہ قتل کیا ہو اور نہ ملک میں فساد پھیلایا ہو, اس کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. اور ڈاکٹر صاحب کا وجود ایسا ہی وجود تھا جو ہر لمحہ انسانیت کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہوتا تھا.
اور غیر بھی اس کا اظہار کر رہے ہیں. پھر اور بہت سارے ڈاکٹر صاحبان کی ایک ٹیم, مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے اور ڈاکٹر, انہوں نے اظہار کیا کہ ڈاکٹر صاحب ہمارے بہت قریبی اور پیارے دوست اور ہمدرد تھے, وہ ایک عظیم انسان تھے, یہ قومی نقصان ہے, ایسا فرشتہ نما انسان صدیوں میں بھی پیدا نہیں ہوتے. پھر ذمہ داروں, بڑے بڑے ذمہ دار طبقے پھر لوگ آئے, ان نام تو اس وقت نہیں لے سکتا, ان کا اظہار یہی تھا کہ یہ آپ کی جماعت کا نقصان نہیں بلکہ یہ ہم سب کا نقصان ہے. پھر سماجی شخصیات ہیں بعض, انہوں نے اظہار کیا کہ وہ غریبوں کے ہمدرد, بے سہاروں کے سہارا تھے, آپ کی مسکراہٹ لوگوں کے دل جیت لیتی تھی, آپ کا اخلاق ناقابل بیان ہے. پھر وکلاء ہیں اس علاقے کے, انہوں نے بیان دیا کہ میر پور خاص ایک بہترین ڈاکٹر اور موسم سے محروم ہو گیا ہے, یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے. نوبائن نے اظہار کیا کہ غریبوں کے ہمدرد تھے, ہم سب کو یتیم کر کے چلے گئے. ان کا اپنا ہسپتال کا عملہ جو ہے, ان کا اظہار یہ ہے کہ غریب پرور تھے, غریبوں کے ساتھ بہت ہمدردی کے ساتھ پیش آتے تھے, ہمارا بچوں کی طرح خیال رکھتے تھے. پھر سرکاری افسران میں ڈی ایس پی, ڈی پی او, ڈی آئی جی وغیرہ جو آئے, ان کا اظہار یہ تھا کہ شہید کے ساتھ ہمارا ذاتی تعلق تھا, وہ عظیم انسان تھے. ایک معروف سیاسی شخصیت نے کہا کہ ڈاکٹر منان صدیقی کا قتل نہیں بلکہ پورے میر پور خاص کا قتل ہے یہ. پھر دوسرے ہمارے شہید سیٹھ محمد یوسف صاحب ہیں, یہ بھی امیر جماعت تھے ضلع نوابشاہ کے, گو زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن بڑے اخلاص اور وفا سے جماعت خدمت کا جذبہ رکھنے والے تھے. 1956 میں نوابشاہ میں آ کر آباد ہوئے, 1962 میں نوابشاہ کے صدر جماعت بنے, پھر آپ کی صدارت کے دوران وہاں ایک بڑا ہال محمود ہال بنایا گیا, خلیفۃ المسیح ثالث نے اس کا نام محمود ہال رکھا تھا. 2 سال قائد ضلع بھی رہے اور پھر مسلسل 14 سال قائد علاقہ سکھر ڈویژن رہے. 1993 میں آپ ضلع نوابشاہ کے امیر مقرر ہوئے اور وفات تک اسی عہدے پر تھے. بہت ملنسار, مہمان نواز, خدمت خلق کرنے والے, غربا کا خاص خیال رکھنے والے, اپنے پرائے کا درد رکھنے والے, اور بڑے ہر دل عزیز تھے وہاں, اور ہمیشہ ہر شخص کو سلام کرتے, پہلے بڑے عزت و احترام سے پیش آتے تھے, کبھی کوشش یہی کرتے تھے کسی کی دل چھکنی نہ ہو. واقفین زندگی کا خاص احترام کرنا اور ان کی تمام ضروریات کا خیال رکھنا بہت خاص ایک ان کی بات تھی. اللہ تعالیٰ کے فضل سے شیر صاحب موسی تھے, اور گزشتہ دنوں پھر دوسری, جب یہ امیر تھے تو پھر انہوں نے ایک اور بڑی مسجد اور ہال تعمیر کروایا نوابشاہ میں ایوان طاہر کے نام سے. دل کے مریض ہونے کے باوجود بڑی محنت کیا کرتے تھے, بلکہ ایک مربی نے مجھے لکھا کہ ان کا گھر اوپر تھا دوسری منزل پہ, نیچے دکانیں وغیرہ تھیں, وہاں اس طرح نظام تھا, تو ڈاکٹر نے ان کو منع کر دیا کہ سیڑھیاں نہیں چڑھنی اترنی. اب یہ گھر تو بیٹھ نہیں سکتے تھے, جماعت کا کام کس طرح کرتے, قریب ہی تھوڑی دور فاصلے پہ مسجد تھی ان کے گھر کے, اور وہیں دفتر تھا امیر کا, اور وہاں کوئی لفٹ کا انتظام بھی نہیں ہوتا پاکستان میں, نہ یہاں کی طرح مزدوروں کے لیے جس طرح کرسی کا انتظام ہو جاتا ہے, جو آٹومیٹک کرسی یا الیکٹرانک کرسی جو سیڑھیوں کے ساتھ لگ جاتی ہے. تو انہوں نے اس کا طریقہ یہ نکالا کہ ایک چھوٹی پیڑھی لے کے کرسی نما, اس کے ساتھ رسیاں باندھ دیں, اور اپنے گھر والوں کو, نوکروں کو کہا کہ یہ روزانہ صبح نیچے اتر جاتے تھے اس پہ بیٹھ کے, اور شام کو آ کے اس پہ بیٹھتے تھے اور رسی سے اوپر کھینچ لیے جاتے تھے.
تو اس طرح ہم سارا دن جماعت کا کام کرتے رہتے تھے، بڑے انتھک اور جماعت کی خدمت کرنے والے تھے. تو یہ ہیں جماعت کے خدمت کرنے والے کارکنان. ہر شہید جب جاتا ہے تو یہ پیغام دے کر جاتا ہے کہ میں مرا نہیں بلکہ زندہ ہوں. اب تم بھی یاد رکھو کہ وفا کا تعلق جو ہے جماعت کے ساتھ، حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، خدا تعالیٰ کے ساتھ، یہی تمہیں بھی زندگی دے گا. ان کی اہلیہ ہیں 60 سال ان کی عمر ہے، سیٹھ صاحب کی عمر 70 سال تھی تقریباً، اور ان کے بچے ہیں، ایک ڈاکٹر ہیں، ایک کاروبار کرتے ہیں، ایک ان کی وفات ہو چکی ہے، ایک بیٹے کی بیٹی ان کی ایک کاروبار کرتے ہیں، ایک ڈاکٹر، ایک وکیل ہیں، اور ایک کی وفات ہو گئی تھی. بیٹی ان کی راولپنڈی میں ہے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت درجات بلند فرماتا رہے، مغفرت کا سلوک فرمائے. اس کے علاوہ ان دو زخمیوں کے لیے بھی دعا کا اعلان کرنا چاہتا ہوں. ایک تو شیخ سعید احمد صاحب ہیں جو پہلی رمضان کو یا چاند رات ایک دن پہلے کراچی میں جن کو اپنے دکان پہ بیٹھے ہوئے گولیاں مار کے شدید زخمی کر دیا تھا، اور دوسرے ڈاکٹر منان صدیقی صاحب کے ساتھ جو دوسرے زخمی ہوئے تھے، ایم ڈی گارڈ عارف صاحب ہیں، یہ بھی شدید زخمی ہیں، اور دونوں مریض جو ہیں کافی کریٹیکل حالت میں ہیں. اللہ تعالیٰ فضل فرمائے اور ان کو صحت دے. رمضان میں ان نام نہاد مسلمانوں کا گروہ ثواب کمانے میں اور زیادہ تیز ہو جاتا ہے، اور نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا کیا انجام بتا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور قوم کو بھی ان انسانیت دشمن لوگوں سے محفوظ رکھے. ان دنوں میں بہت دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله